کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن میرے سب سے نیڑے وہ ہوگا جو سب سے زیادہ میرے اوپر درود پڑھتا ہے۔ تو جتنا درود حضور پہ زیادہ پڑھو گے قیامت کے دن، اس قدر حضور کی قربت نصیب ہوگی اور حضور کی چادر رحمت کی ٹھنڈی چھاؤں ملے گی، جامع کوثر نصیب ہوگی، اور جہاں حضور ہوں گے وہاں قیامت کے دن کی سختیاں نہیں ہوں گی، وہاں دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوائیں ہوں گی۔